अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। इस किस्त के आगाज़ में हाइमा खातून हलीमा के पास आती हैं और गुंदुज को देखकर गमगीन हो जाती हैं। फिर हलीमा उनको बताती है कि वालिदा मैं उम्मीद से हूँ। ये सुनकर वो हलीमा को गले लगा लेती हैं। फिर हलीमा को वो ख्याल आता है जब वो अर्तुल के पास बैठकर रो रही थी और हकीम मरतुक ने उसे कहा था, हलीमा सुल्तान, एक बात है जो आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी है, लेकिन आपने खामोश रहना है और ये राज किसी को नहीं बताना। अर्तुल साहब जिंदा हैं। ये सुनकर हलीमा खुश हो गई थी और अल्लाह का शुक्र अदा किया था। दूसरी तरफ तुर्गत भाग रहा था और सेमन के आदमी उसका पीछा कर रहे थे। रास्ते में एक जगह पहुंचकर वो दो हिस्सों में तकसीम हो जाते हैं। फिलिप और उसके दो आदमी एक शॉर्टकट के जरिए तुर्गत के सामने पहुंच जाते हैं। फिलिप कहता है, आखिरकार मैं तुम्हें मरता हुआ देखूंगा तुर्गत। तुर्गत घोड़े से उतर आता है। इतने में दो और आदमी भी पीछे से आ जाते हैं और तुर्गत पर हमला कर देते हैं। तुर्गत उन दोनों को मार देता है। फिर वो फिलिप की तरफ बढ़ता है। फिलिप कहता है, अर्तुल मर गया है उस खत की वजह से जो तुम लेकर गए थे, और अभी भी तुम बहादुरी दिखा रहे हो। यह सुनकर तुर्गत शदीद गुस्से में आ जाता है और हमला करके फिलिप के दोनों आदमियों को मार देता है। यह देखकर फिलिप डर जाता है और भागने लगता है। तुर्गत भी उसका पीछा करने लगता है। कुछ देर भागने के बाद फिलिप का सांस फूल जाता है और वो एक जगह फिसल कर गिर जाता है। इतने में तुर्गत उसके पास पहुंच जाता है। इतने में मारिया भी वहां पहुंच जाती है और तुर्गत को कहती है, मैंने तुमसे प्यार किया था। लेकिन तुर्गत उसकी बात पर गौर नहीं करता और अपना कुलाड़ा फिलिप के सीने में गाड़ देता है। यह देखकर मारिया अपना खंजर निकालती है और तुर्गत पर हमला कर देती है, लेकिन तुर्गत उसका बाजू पकड़कर वही खंजर मारिया के पेट में घोंप देता है। इस तरह मारिया अपने ही जहर वाले खंजर का शिकार बन जाती है और तुर्गत को कहती है, मार दो मुझे। तुर्गत कहता है, जहन्नम में जाओ। यह कहकर वो एक तरफ चला जाता है और मारिया उधर ही गिर जाती है। फिर उसको जहर का असर होने लगता है। उसे अजीब अजीब सी आवाज़ें आने लगती हैं और हर चीज़ धुंधली दिखाई देने लगती है। फिर उसकी आंखों से भी खून निकल आता है। इसके बाद वो उधर ही तड़प तड़प कर मर जाती है। दूसरी तरफ सेमन का मुलाजिम जाजगिर आकर सेमन को बताता है कि उराल साहब आए हैं। सेमन कहता है, भेजो उसे। उराल मुस्कुराता हुआ सेमन के पास पहुंचता है। सेमन कहता है, बड़े अच्छे मूड में लग रहे हो उराल, क्या कोई अच्छी खबर लाए हो? और अर्तुल का क्या हाल है? उराल तंजन कहता है, वो ठीक है, वो टोकटामिश के साथ खेल रहा है। ये कहकर वो जोर से कैक का मारता है। फिर सिमन भी कैक के मारने लगता है और कहता है, आखिरकार जान छूट गई उससे। अब से ये बाजार और कबीले हमारे वाले हैं। उराल कहता है, हमारी कालीनों वाली दुकान 2 दिन बंद रहेगी क्योंकि हम सोग मना रहे हैं। अभी मैं चलता हूँ और दोनों कबीलों को दिखाता हूँ कि मुझे कितना ज्यादा अफसोस है। सिमन कहता है, सोग का वक्त खत्म होने के बाद मेरे पास आना, फिर हम दोनों अपनी शराकतदारी का जश्न मनाएंगे। फिर सिमन अपने हाथ पर थूक कर उराल की तरफ बढ़ाता है। उराल भी अपने हाथ पर थूकता है और सिमन से हाथ मिलाकर कहका मारता है और फिर वहां से चला जाता है। उसके जाने के बाद पैत्रोस सिमन के पास आकर कहता है, अभी तक फिलिप और मारिया की कोई खबर नहीं है। सिमन कहता है, घोड़े तैयार करो, हम उनके पीछे जाएंगे। दूसरी तरफ काई कबीले के मरकजी खेमे में जिरगे वाले लोग आए हुए थे। एक आदमी हाइमा खातून से पूछता है, हकीम अर्तुक ने क्या बताया है अर्तुल साहब के बारे में? हाइमा खातून कहती हैं, अर्तुक साहब को शक है कि अर्तुल को जहर दिया गया है। फिर दूसरा आदमी कहता है, हम अपने सरदार का चेहरा देखना चाहते हैं। हाइमा खातून कहती हैं, हकीम अर्तुक ने सख्ती से मना किया है कि जब तक वो मौत की वजह मालूम नहीं कर लेते किसी को भी चेहरा देखने की इजाजत नहीं मिलेगी। इतने में हलीमा भी वहां आ जाती है और सबको खुश आमदीद कहती है। जिरगे वाले उससे अर्तुल का अफसोस करते हैं। हलीमा उनका शुक्रिया अदा करती है और फिर कहती है, सुलेमान शाह की मौत का भी हमें इतना ही दुख हुआ था, लेकिन उन्होंने जो बीज बोए थे वो अभी फल फूल रहे हैं और अर्तुल ने उनसे लिया हुआ बीज इन जमीनों पर बो दिया है। अब हमारी जिम्मेदारी है कि उसका ख्याल रखें और उसे परवान चढ़ाएं। सब लोग कहते हैं इंशाअल्लाह। फिर हाइमा खातून कहती हैं, सुलेमान शाह के बेटे अर्तुल की वफात के बाद अब धुंधार उनकी नुमाइंदगी करेगा, जिस पर सब लोग रजामंदी का इजहार करते हैं। फिर धुंधार अंदर दाखिल होता है तो सब खड़े हो जाते हैं। धुंधार साहब से मुखातिब होकर कहता है, आपका सरदार एक बहादुर जंगजू और सरदारों का सरदार था। उन्होंने अपनी सारी जिंदगी जंग और जिहाद करते हुए गुजारी। मैं कभी किसी ऐसे शख्स से नहीं मिला जो मरते दम तक मौत के शाना बिशाना चला हो। उन्होंने अपने दोस्तों के लिए उम्मीद पैदा की और दुश्मनों के लिए खौफ पैदा किया। एक आदमी कहता है, बेशक वो बहादुरों से भी बहादुर जंगजू थे। फिर धुंधार कहता है, अब ये हमारी जिम्मेदारी है कि उस रास्ते पर चलते रहें जो उन्होंने हमारे लिए चुना था और उस रास्ते में अपनी जानें भी कुर्बान कर देंगे। जिरगे वाले लोग कहते हैं, इंशाल्लाह हम इस रास्ते से नहीं हटेंगे, हमने वादा किया हुआ है। फिर धुंधार कहता है, सबसे पहले हम अर्तुल भाई की मौत का बदला लेंगे और सब जिम्मेदारों का खून बहा देंगे। एक आदमी पूछता है,
آپ کو کس پر شک ہے دندار صاحب؟ دندار کہتا ہے ہمیں ارتک صاحب کے الفاظ کا انتظار کرنا ہوگا، پھر ہم دیکھیں گے۔ دوسری طرف ارطغرل اور حکیم ارتک قبیلے سے نکل چکے تھے۔ ایک جگہ پہنچ کر ارطغرل اپنا گھوڑا روک لیتا ہے، پھر وہ دونوں درخت کے نیچے بیٹھ جاتے ہیں۔ حکیم ارتک کہتا ہے انشاءاللہ آپ کل تک ٹھیک ہو جائیں گے۔ ارطغرل کہتا ہے جب تک میں سمن کو پکڑ نہیں لیتا میں اپنے آپ کو قبیلے والوں کے سامنے ظاہر نہیں کروں گا۔ اس نے ترگت کو استعمال کر کے وہ زہر والا خط مجھ تک پہنچایا تھا۔ حکیم کہتا ہے اس کا مطلب ہے ترگت کی زندگی اب خطرے میں ہوگی۔ ارطغرل کہتا ہے وہ ترگت کو نہیں ہرا سکتے، وہ ان کے لیے کافی ہے۔ ترگت قبیلے میں واپس آئے گا، اس کو دندار کے غصے سے بچا لینا۔ حکیم ارتک کہتا ہے ٹھیک ہے سردار، جب ترگت آئے گا تو میں دندار کو بھی سچ بتا دوں گا۔ پھر ارطغرل کہتا ہے آپ دندار کو کہنا کہ وہ بہترین سپاہی تیار کرے، ہم پہلے سمن کے محل پر حملہ کریں گے۔ حکیم کہتا ہے وہ بھی سلیمان شاہ کا بیٹا ہے، اس نے پہلے ہی یہ فیصلہ کر لیا ہے۔ اس کے بعد حکیم ارتک اللہ حافظ کہہ کر واپس چلا جاتا ہے۔ دوسری طرف قبیلے میں دندار سپاہیوں سے ایک پرجوش خطاب کر رہا تھا، جس میں وہ کہتا ہے ہم ان پر حملہ کریں گے اور کسی کو زندہ نہیں چھوڑیں گے۔ حملہ کرتے وقت تیر انداز ہمارے پیچھے آئیں گے جو ہماری حفاظت کریں گے۔ اس ترگت نے لازمی ان کو بتا دیا ہوگا کہ ہم آ رہے ہیں، اس لیے انہوں نے اپنی احتیاطی تدابیر کر لی ہوں گی۔ کچھ بھی ہو جائے مجھے وہ ترگت زندہ چاہیے۔ بامسی اس کے پاس آ کر کہتا ہے پہلے ہم جیت لیں بھائی، پھر اسے دیکھ لیں گے۔ میں اپنے آپ پر شک کر سکتا ہوں لیکن ترگت پر نہیں، وہ ارطغرل بھائی کے ساتھ ایسا نہیں کر سکتا۔ اتنے میں ایک سپاہی کہتا ہے ترگت ال پا رہا ہے جناب۔ سب ترگت کی طرف دیکھنے لگتے ہیں۔ ترگت بہت غمگین تھا، پھر وہ گھوڑے سے اتر کر بامسی کے پاس آتا ہے۔ اتنے میں دندار اسے غدار کہتے ہوئے حملہ کر دیتا ہے، لیکن بامسی اسے روک لیتا ہے اور کہتا ہے اگر یہ غدار ہے تو اس کو سزا ملے گی بھائی۔ ترگت روتے ہوئے پوچھتا ہے کیا میرا بھائی فوت ہو گیا ہے؟ دندار کہتا ہے تم نے مارا ہے میرے بھائی کو۔ یہ کہہ کر وہ دوبارہ ترگت پر حملہ کر دیتا ہے اور اسے مارنے لگتا ہے۔ پھر دوان آگے آ کر دندار کو روکنے کی کوشش کرتا ہے۔ ترگت رونے لگتا ہے۔ اتنے میں دندار اپنی تلوار نکال لیتا ہے اور کہتا ہے اگر کسی نے مجھے اس غدار کو سزا دینے سے روکا تو اس کو بھی غدار سمجھا جائے گا۔ ترگت کہتا ہے ارطغرل بھائی میری وجہ سے مرے ہیں۔ پھر دندار تلوار ہوا میں بلند کرتا ہے، لیکن اسی دوران بامسی اور دوان آگے آ جاتے ہیں۔ دوان دندار کا ہاتھ پکڑ لیتا ہے اور کہتا ہے آپ مقدمے کے بغیر ترگت طلب کو سزا نہیں دے سکتے۔ دندار کہتا ہے یہ غدار ہے۔ دوان کہتا ہے آپ اس سے تفتیش کریں بھائی، اگر یہ غدار ہوا تو بتائے گا کہ یہ کس کے لیے کام کرتا ہے، پھر آپ اس کو سزا دے لینا۔ ترگت روتے ہوئے کہتا ہے بھائی میری وجہ سے مرے ہیں، ان کو میں نے مارا ہے۔ پھر دندار سپاہیوں کو حکم دیتا ہے اس کو لے جا کر پنجرے میں بند کر دو۔ سپاہی ترگت کو پکڑ کر وہاں سے لے جاتے ہیں۔ دوسری طرف اسلحان ابھی تک ارطغرل کے لیے رو رہی تھی۔ چولپن کہتی ہے بے شک ارطغرل کی موت بہت بڑا نقصان ہے، لیکن تمہیں اپنے آپ کو سنبھالنا ہوگا۔ اسلحان کہتی ہے مجھے اپنی پرواہ نہیں ہے، لیکن میں حلیمہ کے بارے میں سوچ کر پریشان ہوں۔ اتنے میں سردار جاندار بھی وہاں آ جاتا ہے۔ چولپن کہتی ہے ارطغرل کی موت سے سب سے زیادہ متاثر اسلحان ہوئی ہے، ہم اس کی شادی کی بات کرنے والے تھے۔ جاندار کہتا ہے اس مشکل وقت میں آپ کو حلیمہ اور حائمہ خاتون کے ساتھ ہونا چاہیے، کیونکہ آپ جتنا دکھ بانٹو گے اتنا کم ہوگا۔ دوسری طرف حکیم ارتک واپس قبیلے میں پہنچ جاتا ہے۔ دوان فوراً جا کر اسے بتاتا ہے کہ ترگت واپس قبیلے میں آ گیا تھا اور دندار اسے مارنے والا تھا، ہم نے بہت مشکل سے اسے روکا ہے، ابھی وہ ترگت کو پنجرے میں لے گیا ہے۔ یہ سن کر حکیم ارتک اس کے ساتھ پنجرے کی طرف بھاگتا ہے۔ پنجرے میں دندار سخت غصے میں تھا اور ترگت کو کہہ رہا تھا تم ایسا کیسے کر سکتے ہو ترگت، وہ تمہارا رہنما تھا، تمہارا بھائی تھا۔ پھر دندار شدید غصے میں اسے مارنے لگتا ہے۔ ترگت روتے ہوئے کہتا ہے میں اپنی زندگی سے ہار چکا ہوں بھائی، مجھے مار دو اور سب ختم کر دو۔ دندار اپنا خنجر نکال لیتا ہے، لیکن بامسی فوراً اس کا ہاتھ پکڑ لیتا ہے اور کہتا ہے بھائی اگر آپ کسی کو مارنا چاہتے ہو تو مجھے مار دو۔ دندار کہتا ہے بامسی میرا ہاتھ چھوڑو۔ عین اس وقت حکیم ارتک وہاں پہنچ جاتا ہے اور دندار کو کہتا ہے رک جاؤ دندار صاحب، میں آپ کو کچھ بتانا چاہتا ہوں۔ ارطغرل بھائی کی ایک آخری خواہش تھی۔ یہ سن کر دندار پیچھے ہٹ جاتا ہے۔ پھر حکیم ارتک کہتا ہے آپ کو لازمی سمن کے محل پر حملہ کر کے فتنے کو ختم کرنا ہے۔ ہم سپاہی تیار کر کے ایک پہاڑی پر جائیں گے، وہاں جا کر آپ کو سب کچھ پتا چل جائے گا، ترگت ال بھی ہمارے ساتھ جائے گا۔ یہ سن کر دندار کچھ ٹھنڈا پڑ جاتا ہے۔ دوسری طرف الیار اپنے والد سے کہتا ہے میں جس دن سے آیا ہوں اس مسئلے پر غور کر رہا ہوں بابا، ٹوکٹا میر صاحب کی موت ایک عام موت نہیں تھی۔ میں ان کی زبان کاٹ کر ارتک صاحب کے پاس لے کر گیا تھا۔ ارتک صاحب نے بتایا تھا کہ ان کی موت زہر کی وجہ سے ہوئی تھی۔ بظاہر یہی لگتا ہے کہ جن ہاتھوں نے ٹوکٹا میر صاحب کو زہر دیا تھا ارطغرل صاحب کو بھی انہوں نے ہی زہر دیا ہے۔ جاندار کہتا ہے ایسا کون کر سکتا ہے؟ الیار کہتا ہے یہ میں نہیں جان سکا بابا، لیکن ہمیں لازمی پتہ لگانا ہوگا، کیونکہ ایک دن وہ ہاتھ ہمیں بھی موت دے دیں گے۔ دوسری طرف اسلحان حلیمہ کو کہتی ہے میں جانتی ہوں کہ آپ یہ صدمہ برداشت نہیں کر سکتی،
لیکن ایک سردار کی بیوی کبھی ہار نہیں مانتی۔ چولپن کہتی ہے آپ کا درد ہمارا درد ہے آئمہ خاتون۔ آئمہ خاتون اس کا شکریہ ادا کرتی ہیں۔ اتنے میں دوندار اندر داخل ہوتا ہے۔ اسلحان اور چولپن اٹھ کر چلی جاتی ہیں۔ پھر آئمہ خاتون کھڑی ہو کر کہتی ہیں پہلے سنگر تیکن پھر گندوگ دو، اب ارترل، اب اس کے بعد تم بھی مجھ سے دور نہ ہو جانا بیٹا۔ دوندار ان کا ہاتھ چوم کر کہتا ہے مجھے اپنی دعائیں دے والدہ۔ آئمہ خاتون روتے ہوئے کہتی ہیں میری دعائیں تمہارے ساتھ ہیں بیٹا۔ پھر وہ اس سے گلے ملتی ہیں۔ اس کے بعد دوندار باہر نکل جاتا ہے۔ دوسری طرف سیمن اپنے آدمیوں کے ساتھ فلپ اور ماریا کی تلاش میں نکلا ہوا تھا۔ ایک جگہ پہنچ کر اسے فلپ کی لاش مل جاتی ہے۔ سیمن غصے سے کہتا ہے ایک آدمی، صرف ایک آدمی، وہ آدمی جس کی ہم نے جان بچائی تھی اور اسے دشمنوں کے خلاف استعمال کرنے کا منصوبہ بنایا تھا، اس نے یہ سب کر دیا۔ اور یہاں اس قسط کا اختتام ہو جاتا ہے۔